रब करीम फरमाता है मैंने उनकी मग़फ़िरत फरमा दी। तो अगर हम जिक्र ना करें तो कोई बात नहीं, रब करीम किसी और से जिक्र करवा लेगा। उसका शरफ ये है कि उसने हमें ये तौफीक हसन अता फरमाई कि हम उसका और उसके हबीब का जिक्र जमील कर रहे हैं। मैंने इस आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया है, ये सूरह बकरा शरीफ की आयत करीमा है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब काबतुल्लाह मुशर्रफा की तामीर मुकम्मल फरमाई, 3 ज़ातें हैं वहां पे अभी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम और सैयदा हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। बस अभी कोई और आबादी वहां नहीं बढ़ी थी। काबे की तामीर मुकम्मल हो गई। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम हाथ उठा करके दुआ मांग रहे। दुआ का तेवर मुलाहिजा फरमाइए, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम, ए अल्लाह इनके दरमियान इन्हीं में से एक रसूल भेज दे। यतलू अलैहिम आयातिक, कि वो रसूल इनके ऊपर तेरी आयतें तिलावत करे। वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब, इन्हें किताब और हिकमत सिखाए। वयुज़क्कीहिम, और इन्हें पाकीज़ा और सुथरा कर दे। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक तू ही गालिब हिकमत वाला है। सवाल पैदा होता है कि अभी सिर्फ इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, इस्माइल अलैहिस्सलाम है, सैयदा हाजरा है, बस तीसरा चौथा कोई नहीं है। लेकिन एक पैगंबर की दुआ का उसलूब और तेवर ये बोल रहा है कि ये काबा बनाया गया है, काबा के गिर्द आबादी बढ़ेगी, लोग कसरत से उमड़ आएंगे, यहां पे बहुत ही ज्यादा कसीर लोग आबादी इख्तियार करने के बाद इस अजीम इमारत के फयूज और बरकत से बहरामंद होंगे। दुआ फरमा दी कि इनके दरमियान एक रसूल थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तकरीबन 3000 साल का या कुछ कमोबेश फासला है, कुछ कमोबेश फासला है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 शहजादगान, सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम, सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम। सैयदना इसहाक अलैहिस्सलाम से सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम, सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम, और तकरीबन 3000 या 4000 से ज्यादा अंबिया और मुरसलीन उस नस्ल मुबारक में दुनिया में तशरीफ लाते हैं। लेकिन सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम से सिर्फ और सिर्फ हमारे और आपके आका मौला हुजूर अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। और बस इशारा किसकी तरफ है? इशारा इसकी तरफ है कि इस्माइल की नस्ल में उस रसूल को भेजा, इसहाक की नस्ल में उस रसूल को नहीं, वो बअस फीहिम, इनके दरमियान भेजना। दुआए खलील है, पैगम दुआ करने वाला पैगंबर और दुआ पर आमीन कहने वाला पैगंबर। और आपको मालूम होना चाहिए कि क्या पैगंबर की दुआ अल्लाह की बारगाह से कभी रद्द हो सकती है? नहीं। हदीस पाक अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप की दुआ औलाद के हक में वही दर्जा रखती है जो पैगंबर की दुआ अपने उम्मती के हक में रखा करती है। इसलिए मना फरमाया गया है कि वालिदैन अपने बच्चों के हक में कभी बद्दुआ ना इस्तेमाल करें, इसलिए कि जुबान हिली नसीबा तबाह कर दिया जाता है। उसके बाद दुआ करने वाला पैगंबर, आमीन कहने वाला पैगंबर। वबअस फीहिम, हम जब कुरान पाक की तिलावत करते हैं तो कुरान पाक के अंदर हमें एक अजीब सा माहौल और एक अजीब सा नजरिया मिलता है। आप अगर मेरी गुफ्तगू को संजीदगी के साथ सुनेंगे तो आपको लुत्फ आएगा इंशाअल्लाह। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे नबियों का जिक्र किया है, उसमें बहुत सारे नबियों की विलादत का जिक्र किया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत यहया अलैहिस्सलाम, इन सब का जिक्र किया गया है। और कुरान पाक सूरह मरियम शरीफ के अंदर तो बाकायदा एक और एक एग्जैक्ट लफ्ज वुलिदा इस्तेमाल करने के बाद इनका मिलाद बनाया गया है। आप राजा फरमाइए, हजरत इस्माइल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुद अपने बारे में फरमाते हैं, वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअतु हय्या।
سلامتی ہو میرے اوپر جس دن میری پیدائش ہوئی، سلامتی ہو میرے اوپر جس دن میں انتقال کروں، سلامتی ہو میرے اوپر جس دن میں دوبارہ اٹھایا جاؤں۔ ولدہ، مولود، میلاد، مولد، ان سب کا معنی آتا ہے پیدائش، سب کے معنی پیدائش کا لفظ ہے۔ تو قرآن نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر لفظ ولدہ سے کیا، اور اسی سورہ مریم کے اندر حضرت یحییٰ علیہ السلام کا ذکر کیا گیا، والسلام علیہ یوم ولد ویوم یموت ویوم یبعث حیا، اور سلامتی ہو یحییٰ کے اوپر جس دن یحییٰ پیدا ہوئے، جس دن یحییٰ انتقال کریں گے، جس دن یحییٰ دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ یہاں بھی لفظ ولدہ آیا ہے، اور میلاد کے خاص لفظ کے ساتھ قرآن نے اس کا ذکر کیا ہے۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے قرآن کہتا ہے، فَلَمَّا وَضَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّ إِنِّي وَضَعْتُهَا أُنثَىٰ وَاللَّهُ أَعْلَمُ۔ جب مریم رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ ماجدہ نے حضرت مریم کو جنا، دعا کی تھی آپ کی والدہ ماجدہ نے کہ اللہ اگر میرے یہاں بیٹا پیدا ہوگا تو میں اس کو بیت المقدس یا بیت المقدس کی حفاظت کے لیے، اس کی خدمات کے لیے وقف کر دوں گی۔ مگر جب حضرت مریم پیدا ہوئی تو آپ کچھ سرپرائز ہوئی کہ یہ کیا ہوا ہے، بیٹی میرے یہاں پیدا ہوئی ہے۔ رب انی وضعتها انثى، یہ اللہ میں نے تو انثى مؤنث کو پیدا کیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اللہ کو معلوم ہے، وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَىٰ، یہ وہ بیٹی ہے کہ جس کے مقابل میں کوئی بیٹا نہیں ہو سکتا ہے۔ خاص لفظ وضع اور وضعت اور وضعتها کے آیا ہوا ہے، اس کے معنی پیدائش کے ہوتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر سورہ قصص شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، فرعون کے دربار کے نجومیوں نے یہ بات بتا دی تھی کہ تیرے دربار میں ایک ایسا بچہ پیدا ہوگا جو تیری تباہی کا ضامن ہوگا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس نے حکم دے دیا کہ جتنے بھی بچے اور پیدا ہوں، جتنے حمل ہوں، ان حمل کو ضائع کرا دیا جائے، جو بچے پیدا ہوں ان کو قتل کرا دیا جائے۔ چنانچہ مفسرین فرماتے ہیں، حضرت علامہ اسماعیل حقی تفسیر روح البیان کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ جس سال ایک سال اس نے حکم دیا کہ حمل ضائع کرا دیا جائے، اور ایک سال حکم دیا کہ حمل کو چھوڑ دیا جائے۔ جس سال حمل چھوڑا گیا حضرت ہارون پیدا ہوئے، جس سال حمل ضائع کرائے گا اس سال حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے۔ موسیٰ علیہ السلام کو آپ کی والدہ ماجدہ نے ایک باکس کے اندر رکھنے کے بعد سمندر کے حوالے کر دیا۔ قرآن اسی کا ذکر کر رہا ہے، اور ہم نے موسیٰ کی ماں کو اس بات کو بتایا کہ اے موسیٰ کی ماں، اس کو دودھ پلاؤ، ڈرو نہیں، اس کو سمندر کے اندر ڈال دو، خوف نہ کھاؤ، رنجیدہ نہ ہو، ہم اس کو تمہارے پاس واپس لائیں گے، اس کو رسول بنا کر کے واپس لائیں گے۔ دودھ پینے کا ذکر قرآن کر رہا ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خود 7ویں پارے کے اندر بیان فرمایا گیا ہے، جب آپ نے آزر سے گفتگو کی تھی اور یہ پوچھا تھا کہ تم ستاروں کی پرستش کر رہے ہو، اس وقت کا ذکر دودھ پینے کی کیفیت وہاں بیان فرمائی گئی ہے۔ سوال یہ ہے کہ جتنی بھی جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان انبیاء و مرسلین یا بزرگوں کا ذکر کیا ہے، ایگزیکٹ ایکوریٹ خاص لفظ پیدائش سے کیا ہے، مگر عجیب سی بات ہے، پورا قرآن پڑھ ڈالیے، کہیں بھی مصطفیٰ کی ولادت کے حوالے سے نہ لفظ ولدہ لایا گیا ہے، نہ ولدہ لایا گیا ہے، نہ تولدہ لایا گیا ہے، نہ ولدت لایا گیا ہے، نہ اور کوئی ورڈ ایسا استعمال کیا گیا ہے کہ جس سے یہ ظاہر ہو کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا ذکر قرآن کر رہا ہے۔ عجیب سی بات ہے، اگر ملتا ہے تو عجیب عجیب الفاظ ملتے ہیں۔ ابھی ہمارے قاری صاحب نے تلاوت کیا ہے سورہ احزاب شریف کی آیت کریمہ، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، ہم نے تمہارے پاس بھیجا، ارسلنا کا ارسال مانے بھیجا، ہم نے تمہارے پاس بھیجا، شاہد بھیجا ہے،
مبشر بھیجا ہے، نذیر بھیجا ہے، داعی اللہ بنا کر کے بھیجا ہے، ارسال ہے۔ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، تمہارے پاس نور آیا، کتاب مبین